السلام علیکم پیارے پاکستانی بھائیوں، بزرگوں، بہنوں، تمام اردو زبان میں شاعری دو قومی نظریے کی بنیاد پہ پاکستان بنا، پاکستان بننے سے پہلے الیکشن ہوئے، پاکستان بنا تو جاگیریں، زمینیں، محل، گھر، 5,000 سے زیادہ گاؤں شہر چھوڑے اور ہجرت کی، 20,00,000 سے زیادہ شہادتیں ہوئی اور تیس چالیس لاکھ افراد کی شہادتیں ہوئی اور پاکستان کے تمام علاقوں میں ہندوستان، مشرقی پنجاب، ہر علاقے سے آ کر تھوڑے تھوڑے آباد ہوئے اور تنقید اور تانے کی نظر میں ہے، نفرت کی نظر میں ہے۔ تو اس حوالے سے شاعری ہے محترم جناب علامہ طفیل رضا صاحب وارثان پاکستان کے چیئرمین ہیں جی، وارثان پاکستان کی خدمت میں نظم کا عنوان ہے، وارثان پاکستان کی خدمت میں۔ ہو جائیں گر منظم یہ وارثان سارے، ہو جائیں گر منظم یہ وارثان سارے، ان رہزنوں کو دن میں دکھ جائیں پھر تو تارے۔ کیا بات ہے، کیا رہزنوں کو دن میں دکھ جائیں پھر تو تارے، جاگیردار جو ہیں اور صنعتوں کے مالک، جاگیردار جو ہیں اور صنعتوں کے مالک، 21 کروڑ میں سے ہوں گے کروڑ سارے، 21 کروڑ میں سے ہوں گے کروڑ سارے، یہی کریں حکومت ہم بس کریں غلامی۔ کیا بات ہے، یہی کریں حکومت ہم بس کریں غلامی، درد ہی درد ہے، یہی کریں حکومت ہم بس کریں غلامی، یہ قسمت ہے کیا ہماری ہم بس لگائیں نعرے، واہ جی واہ، قسمت ہے کیا ہماری ہم بس لگائیں نعرے، اور سن لو یہ کان کھولو قدرت ہے ساتھ اس کے، سبحان اللہ، سن لو یہ کان کھولو قدرت ہے ساتھ اس کے، جو کہ گلے سے اپنے خود توک کو اتارے، جو کہ گلے سے اپنے خود توک کو اتارے۔ کیا بات، اور کہتے ہیں شیخ سعدی، واہ جی، یہ پابات پلے باندھو، کہتے ہیں شیخ سعدی یہ بات پلے باندھو، چڑیاں جو متحد ہوں پھر شیر کو بھی مارے، واہ جی واہ، چڑیاں جو متحد ہوں پھر شیر کو بھی مارے، اور دنیا کے سب امیروں کی ایک ذات مطلب، دنیا کے سب امیروں کی ایک ذات مطلب، ہم بے وقوف ان کے بن جاتے ہیں سہارے، ہم بے وقوف ان کے بن جاتے ہیں سہارے، اور ان کی حفاظتوں میں سارے وطن کی طاقت، ان کی حفاظتوں میں سارے وطن کی طاقت، اہل وطن پہ بے شک اڑتے پھرے شرارے، واہ جی واہ، اہل وطن پہ بے شک اڑتے پھرے شرارے، اور گھر بیٹھوں کی خدا بھی قسمت نہیں بدلتا، گھر بیٹھوں کی خدا بھی قسمت نہیں بدلتا، اٹھو نظام بدلے ہمت نہ کوئی ہارے، اٹھو نظام بدلے ہمت نہ کوئی ہارے، اور کیا ہو گیا ہے تم کو میرے وطن کے لوگو، کیا ہو گیا ہے تم کو میرے وطن کے لوگو، پیروں میں بیڑیاں ہیں اور جشن ہے تمہارے، پیروں میں بیڑیاں ہیں اور جشن ہے تمہارے، اور حکم خدا رضا جو ہم نے نہیں چلایا،
हुक्मे खुदा रजा जो हमने नहीं चलाया, उसकी नहुसते हैं उसके हैं ये नजारे। वो अब शुक्रिया जी, मेहरबानी। बहुत शुक्रिया मोहतरम जनाब अलामा राव तुफैल अहमद रजा साहब वारसान पाकिस्तान के चेयरमैन, 2019-24 अक्टूबर बरोज जुमेरात का दिन है आज। मैं राना मोहम्मद रमज़ान राजपूत और व्हाट्सएप जो बानियान पाकिस्तान महाजर फोरम पर ये वीडियो हम अभी चढ़ा रहे हैं पाकिस्तान के हवाले से।